So as you all know, हमारा जो आज का सेशन है that is about character, courage and commitment. So ये सारे शब्द हम सब लोगों ने बहुत बार सुने होंगे, रोज सुने होंगे, एंड आई एम श्योर कि हम सब लोगों का एक बहुत ही अलग अलग व्यू पॉइंट्स होंगे इन सब को लेके, इन तीनों वर्ड्स को लेके, एंड हम सबकी लाइफ में अलग अलग महत्व होगा इन सब लफ्जों का. कैरेक्टर, करेज, कमिटमेंट, हम सब लोग डिफरेंट नजरिए से देखते हैं. सो आज हमारे साथ जुड़े हैं हमारे डायरेक्टर साहब गुलजार जी, जो हमको हमारे साथ अपने कैरेक्टर, कमिटमेंट और करेज के बारे में शेयर करेंगे अपने व्यूज, एंड डेफिनेटली हम लोग आपके व्यूज भी जानना चाहेंगे. सो शायद इस सेशन के बाद हमारा इन तीन लफ्ज के लिए एक व्यू चेंज हो जाए, या एक नए व्यू से हम इन तीन चीजों को देखना और कनेक्ट करना शुरू करें. So I would like to welcome Gulzar Saab to share on the subject with us. So over to you. Am I audible? मेरी आवाज आती है? Yes sir. Good afternoon. आप सबों का खुश आमदीद. वेलकम टू यू ऑल. आज हम उन मुद्दों पर बात करते हैं जो अक्सर बेशतर जिन पर चर्चा होती है, बात होती है, और अक्सर हम इनके साथ जुड़े रहते हैं. ये अहम चीज़ें हैं हमारी ज़िंदगी में, जैसी कैरेक्टर, करेज और कमिटमेंट. तो इन चीज़ों पर हम बात करेंगे. और बात मेरे ख्याल में आगे बढ़ाने से पहले मैं ये जानना चाहता हूँ, जैसे कि हमारे कुछ कुलीग्स हैं अभी ज्वाइन करने वाले हैं, कुछ लोगों ने ज्वाइन किया है, तो मैं चाहता हूँ कि बेग साहब वो बताएं कि मतलब वो कैरेक्टर के बारे में क्या ख्याल रखते हैं, वो कैरेक्टर अपने शब्दों में बयान करें. बेग साहब हमारे साथ जुड़े हैं. हेलो बेग साहब. बेग साहब हैं इसमें? I don't hear. Audible. Yes. You go ahead. आप कैरेक्टर के बारे में कुछ बताइएगा जी. गुड आफ्टरनून टू एवरीबॉडी. ये कैरेक्टर वाला जो शब्द है, ये बहुत ही डिफिकल्ट एक बात, ये जो चीज है इस पे आप मुझे चर्चा करनी है. कि सबसे पहले हमें ये बताना है कि जिन लोगों के पास कैरेक्टर नहीं है या जिन लोगों के पास कैरेक्टर है, तो बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि कैरेक्टर किसको हम कहेंगे. तो सबसे बड़ी अहम चीज जो है कि कैरेक्टर एक ट्रस्ट है. कि जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, जब वो ऑर्गेनाइजेशन को आजमाती है कि ये बंदा ट्रस्ट वर्दी है, तो जाहिर सी बात दे विल ओन अस. अगर हमें यूं लगा कि हम ट्रस्ट वर्दी नहीं है, तो कुछ गड़बड़ है भाई इसके कैरेक्टर. कैरेक्टर जो है ये बड़ी अहम चीज जो है, कि हमें सबसे बड़ी अहम चीज जो है कि वो हमें एक ट्रस्ट बिल्ड करना. तो वो जब हम ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से देखते हैं, जब हम इन चीजों से हम देखते हैं कि भाई हम किस चीज को कैरेक्टर एक ऑर्गेनाइजेशन. अब दूसरी रही बात, जब कैरेक्टर हम अपने बच्चों के साथ कहते हैं कि भाई इन बच्चों में रिपीटेडली कुछ संस्कार दे दो, कुछ वैल्यूज दे दो इन बच्चों को. न सिर्फ वैल्यूज दे दो इन बच्चों को, साथ साथ इन वैल्यूज को देखो कि प्रैक्टिकली वो वैल्यूज जो है वो अपनी लाइफ में इस्तेमाल कर पाते हैं. तो जो ये कैरेक्टर है, कैरेक्टर एक बहुत बड़ी होलिस्टिक टर्म. ये एक इंसान की पर्सनैलिटी को दर्शाता है, एक इंसान की पर्सनैलिटी को पेश करता है इस चीज के लिए. तो कैरेक्टर
अगर हमें बच्चों को बोलना है या खुद हमें ذاتی طور पे हमें देखना है कि करेक्टर क्या है, तो करेक्टर से को बनाने में सबसे पहले हमें अपनी पर्सनैलिटी पे काम करना पड़ेगा। हमें ज्यादा से ज्यादा नॉलेज को सीख करना पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा स्किल्स को गेन करना पड़ेगा। जितना हम ज्यादा नॉलेज को हासिल करेंगे, यानी ज्ञान प्राप्त करेंगे या नॉलेज ज्यादा से ज्यादा सीख करेंगे, फिर प्रैक्टिकली उस नॉलेज को हम यूज करेंगे डे टू डे लाइफ में, तो वहाँ जब मुख्तलिफ चीजें जो आती है कि जब हम, आई एम ऑडिबल सर? हाँ, यस यस, हाँ, कंक्लूड प्लीज। मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजरना पड़ता है, यानी जब आदमी एडवर्सिटी में हो या आदमी किसी अच्छे ओहदे पे हो, फिर आदमी के पास बहुत पैसा भी हो, इन तीनों चीजों में अगर उसके पास कुछ नहीं है, वो किस तरह से अपनी लाइफ को मैनेज करेगा? अगर उसके पास कोई ओहदा मिला, किस तरह से अपने आप को वो पेश करता है, किस तरह से अपने आप को पैलेटेबल करता है? या अगर उसके पास बहुत ज्यादा पैसा आ गया, तो आदमी ने अपने आप को कैसे मैनेज किया? न सिर्फ अपने आप को ग्रो किया, न सिर्फ अपने बारे में सोचता है, वो अपनी फैमिली के बारे में भी सोचता है, अपनी कंट्री के बारे में भी सोचता है, तो उसको हम कहेंगे ही इज अ मैन ऑफ कैरेक्टर। तो कैरेक्टर जो है, ये 24 वाला कैरेट वाला जो कॉइन है, 24 कैरेट जिसको हम कहते हैं, ये चीज है कैरेक्टर। राइट। तो बात यूं हो रही है कि डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल ने कहा है कि अकाबी रूह जब बेदार होती है नौजवानों में, तो मंजिल आती है नजर उनको आंसुओं में। तो जो जैसे जो ये कैरेक्टर है, तो जब हमारे बच्चों का अपनी मंजिल आसमानों में नजर आती है, कि वो सारी चीजें जो होते हैं वो कैरेक्टर उनके पीछे होता है। न सिर्फ हमें खुद जाना है, बल्कि हमें कंट्री को भी आगे लेना है। कि ये चीज जब आदमी में आ जाती है कि आई एम सपोज टू बी द बेस्ट, नॉट ओनली फॉर माई सेल्फ, बट आई मस्ट बी द बेस्ट फॉर द कंट्री ऑल्सो। माई कंट्रीमैन शुड, कि माई कंट्रीब्यूशन इज समथिंग। तो वैसा ये कैरेक्टर नहीं है कि भाई बंदा शरीफ आदमी है, अगर उसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है तो मैं उस चीज को कैरेक्टर नहीं कहता हूँ। शराफत के साथ साथ हमें अपने स्किल्स को भी डेवलप करना है, एक मैन ऑफ यूटिलिटी बनना है, एक रिसोर्सफुल आदमी बनना है, और साथ साथ अपने आप को भी आगे लेना है, कंट्री को भी आगे लेना है। तो उस चीज को मैं सोचता हूँ ये चीज कैरेक्टर है जो मेरे नुक्ते नजर। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू बेग साहब फॉर शेयरिंग दिस थिंग। ये कैरेक्टर जो है, दुनिया के अलग अलग फिलासफरों ने कैरेक्टर को अलग अलग तरीके से डिफाइन किया है। हर इंसान की एक डेफिनेशन ये भी है कि हर एक इंसान की सोच और उसकी अखलाकी कदरें अलग होती हैं, वो उस इंसान की अक्कासी करते हैं। और कैरेक्टर जो है वो दो चीज़ों का नतीजा होता है। एक ये कि उसकी जहनी कैफियत क्या है, दूसरा ये कि वो इंसान अपना वक्त जो है वो कैसे बीत रहा है, किस चीज़ पर बीत रहा है, हाउ इज स्पेंडिंग हिज टाइम, और उसकी जो जो मेंटल एटीट्यूड उसका है, वो मेंटल एटीट्यूड उसका क्या है। तो इस तरह से जो इंसान की जो शख्सियत है वो उसकी कैरेक्टर की अक्कासी करती है कि इंसान किस कैरेक्टर का मालिक है, उसमें क्या कैरेक्टर्स हैं। ये इस तरह से उसकी एक शख्सियत बनती है और उसकी अक्कासी होती है इस चीज़ से। तो ख़ास तौर पर हम ये कहते हैं कि दो चीज़ें, यानी कि एक इंसान काबिल एतबार हो और एट द सेम टाइम ईमानदार हो, ये मतलब कुछ बुनियादी चीज़ें उसमें होती हैं। तो हमारा किरदार तब पता चलता है जब हम अकेले होते हैं, जब हमें कोई देख नहीं रहा है, हम उस वक्त क्या कर रहे हैं। जब हमें इस चीज़ का पता है कि मालूम है कि मुझे कोई नहीं देख रहा है, तो मैं अकेला हूँ, तना हूँ, और इस परिस्थिति में, इन हालात में वो क्या सोच रहा है, वो क्या कर रहा है, दैट डिफाइन्स आल्सो हिज कैरेक्टर। और एक और डेफिनेशन में मैं ये बताऊंगा ये कि बेसिकली एक इंसान क्या होता है, व्हाट ही इज डूइंग रिपीटेडली, कि एक इंसान बार बार क्या करता है,
جو وہ کرتا ہے وہ اس کی شخصیت ہے. جو وہ کرتا ہے that determines or that defines his character also. اگر ہم اچھے کام کریں تو نتیجہ بھی اچھا ہوگا. تو اگر انسان اچھے کاموں میں مشغول رہتا ہے کہ انسان ایک کام کرتا ہے دوسرا کام کرتا ہے, تو انسان جو چیزیں کرتا ہے جو کام کرتا ہے بظاہر دوسرے بھی دیکھتے ہیں کہ یہ اچھے کام کر رہا ہے, تو جو یہ اچھے کام کرنے سے اس کی ایک شبیہ بن جاتی ہے, ایک امیج بن جاتی ہے, اور آہستہ آہستہ ایک پہچان بن جاتی ہے. جب پہچان بن جاتی ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ اس کی جو اس کام میں وہ لگا ہوتا ہے کہ وہ ایکسلنس اس کی بن جاتی ہے, اس کی شان بن جاتی ہے. تو تب جا کے ہم کہتے ہیں کہ جو یہ ایکسلنس میں آئی ہے, ایکسلنس بذات خود کوئی عمل نہیں ہے بلکہ یہ ایک عادت بنی ہے. دس از این ایٹیچیوڈ ناؤ. تو اس طرح سے یہ جو ایٹیچیوڈ بن جاتا ہے اس میں, اس پر جو امریکہ کے صدر تھے ابراہیم لنکن, اس نے کہا تھا, اس نے کریکٹر کو اس طرح سے ڈیفائن کیا تھا کہ کریکٹر از لائک اے ٹری اینڈ اٹ از ریپوٹیشن از اٹ از شیڈو. تو کریکٹر ایک درخت کی مانند ہے, اور جو اس کی شناخت ہے, جو اس کی ریپوٹیشن ہے, وہ پرچھائیوں کی مانند ہے. جتنا درخت بڑا ہوتا ہے, جتنا درخت اونچا ہوتا ہے, لمبا ہوتا ہے, اتنا اس قد کے حساب سے اس کی جو پرچھائیں ہیں وہ بھی اسی حساب سے ہوتی ہیں. تو یہ جب درخت کوئی بڑا ہوتا ہے, جب وہ گنا ہوتا ہے تو پرچھائیں بھی گندی ہو جاتی ہیں, اور اس کی جو عکاسی ہوتی ہے, جو اس کی پہچان ہوتی ہے, بہت دور سے ہوتی ہے. جتنی لمبائی ہوتی ہے اتنی اس کی مطلب جو پہچان ہوتی ہے وہ اتنی لمبی ہو جاتی ہے. ہاں, تو اگر بھی دیکھنا ہے کہ ایک بحثیت مطلب ایک سربراہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کریکٹر میں ایک انسان میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے, کون کون سی بنیادی چیزیں جو ایک کریکٹر اور انسان میں ہونی چاہیے. جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک ٹرسٹ وردینس میں ہونی چاہیے. ہی شوڈ کمانڈ ریسپیکٹ, ہی شوڈ بی ریسپانسبل, وہ ریسپانسبل ہو, اور اس میں فیئرنیس ہو, ٹرانسپیرنسی ہو, اور اس میں ہم کہیں گے کہ ایٹ دا سیم ٹائم کیئرنگ ہو. تو جب ہم بات کریں گے کہ بحیثیت ایک استاد کی یا بحیثیت ایک ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن کی, کوئی پرنسپل ہے, کوئی کسی دوسرے ادارے کا مالک ہے, جب ہم یہ چیزیں اس میں تلاش کریں گے تو اگر جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ٹرسٹ وردینس, بیسیکلی کہ ہی از ٹرسٹڈ. جب اس کو کوئی ادارہ حوالہ کیا جاتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ہی ہیز بین ٹرسٹڈ, لیکن جب وہ اس ادارے کا مالک بن جاتا ہے تو اس کو آگے دیکھنا کہ جو سٹاف اس کا ہے, ہی ہیز ٹو ریپوز ٹرسٹ ان دیم, اس کو ان کا ٹرسٹ بھی حاصل کرنا ہے. جب وہ ٹرسٹ حاصل ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب ایک اچھا ماحول بن جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی کہ مطلب ہی شوڈ کمانڈ ریسپیکٹ فرام آل دوز پیپل. ناٹ اونلی دیٹ, بلکہ اس کو ایک ہی شوڈ بہیو ریسپانسبلی, کہ مطلب جب ایک ہیڈ ایک سربراہ کوئی ریسپانسبلی بہیو کرتا ہے تو باقی جتنے بھی لوگ اس کے ساتھ ہیں دے ول آلسو ایکٹ ریسپانسبلی. وہ اپنا پیشہ جو ہے ذمہ داری کے ساتھ نبھائیں گے. تب جا کے مطلب یہ ان کے لیے ایک مثال بن جاتا ہے کہ وہ امیٹیٹ پھر کرتے ہیں اس چیز کا کہ ہاں, جب ایک ہیڈ, ایک سربراہ ایک ریسپانسبل بیہیویئر میں ہے, اپنی ذمہ داری ہے, اس میں کوئی کوتاہی ہونے نہیں دیتا ہے, اپنی ذمہ داریاں خوش اسلوبی سے پوری کرتا ہے, تب جو باقی اس کے ممبرز ہوتے ہیں, جو اس کے کولیگز ہوتے ہیں, ان پر نیچرلی ایک اثر اس چیز کا پڑ جاتا ہے. تب میرے خیال میں ایک اچھا ماحول بن جاتا ہے کام کرنے کا. اور جب یہی ہیڈ یعنی جب اس میں فیئرنیس آئے گی تو کہ مطلب وہ معاملات میں فیئرنیس رکھے گا, تو ہم کہتے ہیں کہ مطلب ہر کسی سے کچھ وہ چھپائے گا نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب دیر شوڈ بی کمپلیٹ ٹرانسپیرنسی ان ہز انسٹیٹیوشن. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہی شوڈ بی آلسو کیئرنگ, ہی شوڈ ٹیک ایوری کیئر آف ہز اسٹاف ممبرس. فار ایگزامپل میں کہوں گا کہ چاہے بچے ہوں, ہی شوڈ ٹیک کیئر, چاہے اس کے اسٹاف ممبرس ہوں,
یعنی ہر ایک کی الگ الگ مسائل ہوتے ہیں, ہر ایک کے الگ الگ مشکلات بھی ہوتے ہیں, ہر انسان کے الگ الگ ایشوز ہوتے ہیں. تو اگر بحیثیت ہیڈ وہ ان ایشوز پر کام کرے, وہ ان ایشوز کو سلجھائے, ان ایشوز کو ایڈریس کرے, تو میرے خیال میں ایک اچھا کنڈیوسیو ایٹماسفیئر بن جاتا ہے. تب اس کام میں چاہے کوئی انسٹیٹیوشن ہو, چاہے کوئی اور تعلیمی انسٹیٹیوشن ہو یا کوئی اور ادارہ ہو, تو اس میں کام کرنے میں زیادہ مزہ آ جاتا ہے جب انسان سبوں کو ساتھ لے کے کام کرتا ہے, جب انسان فیئرنیس استعمال کرتا ہے, جب انسان دوسروں کا کیئر بھی کرتا ہے کہ کسی وقت کسی ساتھی کو, کسی کلی کو کوئی پرابلم ہوتی ہے, اگر وہ بحثیت سربراہ اس کا وہ مسئلہ اس کو حل کرنے میں کچھ مدد کرے گا یا اس کو کچھ اس طرح سے ریلیکسیشن دے گا جب کہ اس کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا, تو میرے خیال میں کہ ہی از وننگ دا ہارٹ, اور وہ انسان پھر زیادہ محنت اور لگن سے کام کرتا ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایک تو یہ چیز ہے, میں جو کہہ رہا تھا آپ کو, جب ہم دوسری طرف جائیں گے کہ ایک مورل کریکٹر کی بات جب ہم بات کریں گے کہ مورل کریکٹر اس میں اور بھی کچھ ورچوز ہوتے ہیں, جیسے کہ اس میں دیانتداری ہے, ایمانداری ہے, کہ کسی انسان میں دیانتداری بھی ہے, ایمانداری بھی ہے, اس میں ہمت حوصلہ بھی ہے, اور اس میں صبر بھی ہے, اور اس میں وفاداری بھی ہے ایٹ دا سیم ٹائم. تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب یہ ورچوز ایک انسان میں آتے ہیں, جب یہ ورچوز ایک انسان میں آتے ہیں, تو میرے خیال میں اس کی اچھی پہچان بن جاتی ہے. تو میں یہاں پر ایک مثال میں آپ کو کہنا چاہوں گا. 2014 کی بات ہے کہ میں کپوارہ میں تھا, بحیثیت ڈسٹرکٹ ایجوکیشن پلاننگ آفیسر. تو وہاں اگست جو ہم 15 اگست مناتے ہیں اس کے بارے میں پریپریشن کے بارے میں ایک میٹنگ ہوئی, اور پورے جو ڈسٹرکٹ کے آفیسر تھے وہاں پر موجود تھے. اب چونکہ جو ڈی ایم ہوتے ہیں کہ وہ اس کو پروزائڈ کرتے ہیں اور وہی کہتے ہیں کہ اس میں کیا کیا پریپریشن ہمیں کرنے ہیں. تو جب انہوں نے ہمیں محکمہ ایجوکیشن کی طرف توجہ دی تو انہوں نے کہا کتنے بچے اس میں شامل ہیں, ہم نے کہا اتنے سارے اس میں شامل. اس نے کہا وہاں پر آپ کالج کی لڑکیوں کو اس میں کیوں نہیں شامل کرتے ہیں. تو میں نے اس کو کہا کہ سر کالج کی لڑکیاں نہیں ہوتی ہیں کہ بلکہ ہم اس کو کہتے ہیں وومنز کالج, یعنی وہ اسٹیج کی لڑکیاں نہیں ہوتے ہیں کہ ان کو ہم ان فنکشنز میں لائیں گے. ہم یہاں تک کہ 11th اور 12th کلاس کی لڑکیوں کو بھی نہیں لاتے ہیں, اور یہ صحیح بات نہیں ہے. تو چونکہ اس نے کہا, پھر اس کو سمجھ میں آ گئی بات, اس نے کہا پھر ہاں ٹھیک ہے. پھر میں نے کہا کہ اس میں زیادہ رول اچھا نبھاتی نہیں, جو چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں وہ زیادہ اچھا رول اس میں نبھاتے ہیں, تو بڑی بچوں کا زیادہ اچھا نہیں رہتا ہے یہاں پر. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کہیں انسان کی جو مطلب اخلاق, اگر ہم اس وقت چپ ساتھ لیتے تو مقصد یہ ہوتا کہ پھر ہمیں اس کو جواب دینا تھا کہ ہم نے کالج کی لڑکیوں کو کیوں نہیں بلایا. تو لہٰذا جب ہم نے اس کو یہ آؤٹریٹلی بتایا کہ نہیں جی یہ ان کے لیے اچھا ٹائم نہیں ہے کہ ہم کالج کی لڑکیوں کو اس میں شامل کریں گے, تو لہٰذا اس نے بھی یہ بات سمجھ لی کہ یہ بات صحیح ہے کہ مطلب ہمیں کالج کی لڑکیاں جو ہے وہ کافی بالنگ ہوتی ہیں, ان کو ان محفلوں میں نہیں لایا جا سکتا ہے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ کہیں پر ہمیں مورل ریسپانسبلٹی کا بھی برملا اظہار کرنا ہوتا ہے, تب جا کے میرے خیال میں جو ہے کہ مطلب ہم معاملات صحیح ہوتے ہیں, ان میں سدھار آتا ہے. اگر ہم کوئی پریسیڈنس غلط بناتے ہیں تو اس کے اثرات بھی غلط ہوتے ہیں, پھر بعد میں اس کے غلط اثرات نکلتے ہیں. تو لہذا یہ ایک بات میں جو آپ سے کہنا چاہتا ہوں. تو دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم بات کریں گے یہاں پر کوریج کی, تو کوریج کے بارے میں یہاں جاننا چاہتا ہوں کہ کوریج کے معاملے پر بات کرنے سے پہلے میں عفیفہ جی یہاں پر اگر میڈم ہے تو عفیفہ جی اس پر تھوڑا بتائیں گے کہ کوریج کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں. ہاں میڈم عفیفہ ہیں اس میں؟ ہیلو عفیفہ جی. ہاں یس میڈم عفیفہ ویلکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. السلام علیکم all. Thank you for giving me time.
Sir, courage is one's inner strength to face challenges in life. This inner strength enables us to face different times or odds in life. Being gentle does not mean one cannot be courageous. Sir, it is not arrogance. So, sir, according to my viewpoint, one needs courage to do right things at right time in an appropriate manner. Exactly. Let me share my courage, one of the examples. Yes. And it was long back during the period of turmoil in our state. Sir, I was a teacher at Kotibag School, and our school backdrop was हाँ, आवाज में कुछ गड़बड़ हो गया. हेलो. हेलो. हाँ, यस जी, आई थिंक मैम के कनेक्शन में शायद थोड़ा प्रॉब्लम है. फॉल्ट. हाँ, Let us wait. Asked me to refrain from saying. Sir, are you listening me? Yes. Now again, voice is restored. Yes. Can you repeat the incident, because आपकी आवाज नहीं आ रही थी, so I think everyone wants to hear it. Hello, ma'am. Can you hear us? Yes. Afifa ji. I think let me go ahead. उसको बाद में फिर से बता देंगे कि वो अपना वो बताएं. Hello. Yes. हाँ, जो करेज है, करेज के बारे में ये मैं कहना चाहूँगा. Am I audible? Yes. ये एक ऐसी कवत होती है जो इंसान को खींच लाती है. मैं कहूँगा कि करेज जिसको हम कहते हैं हिम्मत, हौसला, ये जो हौसला होता है या हिम्मत होती है कि ये इंसान को खड़ा करने का अवसर देती है, कि इंसान को हिम्मत देती है कि आप खड़े हो जाओ, अपनी बात जो है वो दुनिया के सामने रखो, दूसरों के सामने रखो. तो जब इसमें इंसान में वो हिम्मत होती है कि वो अपनी बात दूसरों के सामने रखे, तो मेरे ख्याल में हम ये कहते हैं कि मतलब इसमें वाकई वो हिम्मत होती है, वो हौसला होता है, तब जाके वो बात अपनी सामने रखता है और वो अपनी बात दुनिया के सामने रखता है. हिम्मत यही नहीं है कि मतलब इंसान खड़ा हो जाए तो और दूसरों तक अपनी बात पहुंचाए, बल्कि हिम्मत यह भी होती है कि जब कोई मुखालिफ सिमत में उसको कुछ कहता है, तो हिम्मत यह भी है कि वो इंसान बैठ भी जाए और उसकी बात भी आराम से सुने. तो हमें दोनों चीज़ों का नाम है. हिम्मत यही है कि मतलब इंसान अपनी तरफ से कोशिश करे या मतलब ये हौसला जुटलाए कि मैं बात कहना चाहूँगा कि वही सही है, नहीं, बल्कि हिम्मत ये भी है कि इंसान जो मुखालिफ सिमत में कोई बात करने वाला है उसको भी पेशेंट लिसनिंग दे, ही विल हियर हिम पेशेंटली, तब जाके इसको भी हम कहते हैं कि हाँ वाकई ये हिम्मत है. यहाँ पर मैं इसकी एक ताज़ा एक मैं मिसाल बताना चाहूँगा आपको कि यहाँ पिछले 2-3 साल से एक हमारे स्टेट में एक रविश रही है कि चाहे चीफ एजुकेशन ऑफिसर बनाना है या प्रिंसिपल डायरेक्टर बनाने हैं, तो वहाँ इनको वो लुक आफ्टर का लफ्ज़ लिखते थे और उनको कोई ड्राइंग डिस्बर्सिंग पावर नहीं होता था. इससे पहले वो ड्राइंग एंड डिस्बर्सिंग पावर्स इंजॉय करते थे, मतलब उनके होते थे कि वो ड्राइंग डिस्बर्सिंग ऑफिसर होते हैं. तो लेकिन जब उनको एक तरीके से एलिवेट किया जाता है लेकिन उनको वो पावर्स नहीं दिए जाते हैं, तब जाके वो जब दूसरे इदारों में जाते हैं वहाँ वो ज़्यादा फाल नहीं रहते हैं, वो ज़्यादा वहाँ पर इन एक्शन नहीं रहते हैं. वजह उसकी यही होती है कि उनमें वो पावर नहीं होते हैं कि मतलब वो अपने बलबूते पर कुछ कर सकें, क्योंकि उनको किसी दूसरे के मातहत रहना पड़ता है कि जब वो किसी चीज़ को अप्रूव करेगा तब जाके वो कुछ काम कर सकते हैं. रिसेंटली
एक और लिस्ट निकली है, उनको भी यही प्रॉब्लम थी, लेकिन उसमें एक ऐसे भी फर्द हैं जब उनकी पहली मीटिंग हुई थी कमिश्नर सेक्रेटरी के साथ, ये मेरे ख्याल में सिर्फ एक हफ्ते की बात है, 21 तारीख की बात है, ये 21 जून की बात। तो मीटिंग में उन्होंने कमिश्नर सेक्रेटरी को इस एक शख्स ने ये हिम्मत जुटाई अपने में, यही मैं कहता हूँ कि ये हौसला होता है, ये हिम्मत होती है। जब बात सही हो तो इसमें घबराने की क्या बात है, इसमें डरने की क्या बात है। तो उसने अपनी बात उसके सामने रखी कि हम कुछ करना चाहते हैं, लेकिन आपने हमारे जो बाजू हैं वो बंद रखे हैं। तो उसने उसको कहा कि जब हमारे पास पावर ही नहीं है, इससे पहले हमारे पास पावर थे तो हम कुछ इंस्टीट्यूशन में करते थे, अब हमारे पास वो पावर्स नहीं है, तो हम फिर क्या देखभाल हम कर सकते हैं, तो क्या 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 कर सकते हैं, हम कोई काम ही नहीं कर सकते हैं। और जो कमिश्नर सेक्रेटरी हैं उन्होंने रियलाइज किया है कि ये सही है। उसने एट द वेरी मोमेंट ये डिसाइड किया कि हाँ ये आपकी बात बिल्कुल सही है, दुरुस्त है, हम आपको ये पावर देने वाले हैं, हम आपको ये पावर आज ही मैं इनको बताऊंगा कि इनके ये मतलब इसके ऑर्डर्स बनाए जाएं। मैं इस पर यह कहना चाहूंगा कि जो इसके दूसरे कुलीग्स हैं, अब देखिए कि हिम्मत की बात यही होती है, वो कुलीग्स उसकी तरफ देख रहे थे कि जैसे उसने कोई जुर्म किया है, वो कह रहे थे उसको आप क्यों ये कह रहे हैं, ये मानेंगे नहीं, उल्टा आपको पता नहीं कहाँ भेजेंगे आपको, दूर दूर कहीं पर, लिहाजा आपने क्यों ये किया। अच्छा, उनको नहीं पता था कि मतलब शायद ये ऑर्डर निकलने वाले हैं, तो बिल्कुल उसी डेट का ऑर्डर निकला है, और हालांकि 2-4 दिन उसमें लगे हैं कि मतलब वो देर में पहुंचने में, लेकिन ऑर्डर निकला है। अब वही लोग जो उसके साथ उस वक्त आंखें उठा के देखते थे उसकी तरफ, वो जो उसको ये कह रहे थे आपने गलत किया है, आप उसको मुबारकबाद दे रहे हैं, आपने बहुत बड़ा काम किया है, हमारा मसला हल किया है आपने, अगर आप ये बात उसको नहीं बताते तो हमारा मसला कैसे हल हो सकता था। तो क्योंकि हम फिर सफरर से यहाँ पर हम कुछ कर नहीं सकते थे। तो मेरा मकसद कहने का यही है कि अगर इंसान, जैसे कि हम कहते हैं कि हिम्मत करे इंसान तो क्या नहीं हो सकता है, वो कौन सा खुदा है जो वह नहीं हो सकता है। तो मकसद ये है कि इंसान जब सही हो, जब मैंने कहा कि जब इंसान, पहली बात उसकी इसलिए मैं कहता हूँ कि जब कि हमने कैरेक्टर के बारे में बात कही, जब इंसान में वो कैरेक्टर की वो क्वालिटी मौजूद हैं, जब वो सिफात इंसान के अंदर मौजूद हैं, तब दूसरी चीज उसके लिए जो जरूरी है वो करेज है। कि अगर इंसान, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि जो दूसरे लोग वहाँ पर हैं वो खुदा न खासा किसी तरीके से वो ऑनेस्ट नहीं है या उनमें वो का भी भरोसा नहीं है, सबों में है वो, लेकिन मकसद ये है कि कैरेक्टर के बाद जो दूसरी सबसे अहम बात ये होनी चाहिए कि दैट इज करेज। अगर आपके पास हिम्मत है तो अपनी बात, जो सही बात है, जो जिसकी आपकी तलाश है, जो आप किसी को फायदा पहुंचना चाहते हैं, किसी इदारे को फायदा पहुंचाते हैं, तो वो बात कम से कम किसी दूसरे के सामने रखो ताकि मसाइल हल हो जाएंगे। अगर हम ऐसे ही चुप साध लेंगे, जो वहां से आता है उसको सुन लेंगे और उसी को आगे फॉरवर्ड करेंगे, तो इसका मतलब है कि जो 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 कमियां हैं, जो खामियां रहती हैं, तो वो खामियां जो हैं वो दूर तब तक नहीं हो जाती हैं जब तक ऐसे लोग मौजूद होंगे जो बात रखने की हिम्मत रखते हैं। इसलिए मैंने कहा कि करेज जो होती है कि इंसान को वो उकसा रही है कि खड़े हो जाओ, आप बताओ दुनिया को क्या कहना चाहते हो। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि मतलब इनका नाम जो है वो मुश्ताक साहब कादरी इनका नाम है, जिन्होंने ये काम किया है। मुझे बहुत खुशी हुई है उस वक्त जब मैंने ये सुना कि इसने इस तरह से एक एफर्ट की है, कमिश्नर सेक्रेटरी को बताया है। तो सारे लोगों का, और मैं ये कहूँगा आपको कि पिछले 2-3 साल से ये इदारे बहुत बुरी तरह से मुतासिर हुए थे कि कोई वहाँ पर बैठा होता था लेकिन उसके पास वो पावर्स नहीं हुआ करते थे। तो लिहाजा कि कहीं न कहीं किसी न किसी स्टेज पर हमें अपनी जो वो हिम्मत है उसको जतलाना होगा, वो दिखानी होती है, हौसला दिखाना है, तब जाके कि बहुत सारे मसले जो हैं वो हल हो जाते हैं। और दरअसल ये जो करेज है, ये करेज है क्या असल में, बुनियादी तौर के मैं ये कहूँगा आपको कि करेज जो कमजोरी जो ये होती है, फियरनेस, खौफ को मतलब कंट्रोल करने के लिए करेज की जरूरत है।
मैं ये नहीं कहूँगा कि मतलब जो कोरेजियस पर्सन है, जिस इंसान में हिम्मत है, कि उसमें खौफ नहीं होता है। हाँ, खौफ हर इंसान के दिल में होता है, खौफ तो होता है, लेकिन कौन इंसान इस खौफ पर काबू पाए, इसको कंट्रोल में लाए, तब जाके वो उठता है, तब जाके वो सही नुमाइंदगी भी कर सकता है। तो लिहाजा अगर इंसान मतलब ये हिम्मत नहीं रखता है, हौसला नहीं रखता है, तो हम मतलब फिर वो डरता है कि क्रिटिसिज्म से, जैसे कि मैंने आपको कहा कि ही वाज क्रिटिसाइज्ड एट दैट मोमेंट, लेकिन अल्टीमेटली वही लोग फिर उसकी तारीफ करने लगे, उसको शाबाशी करने लगे। तो जो इंसान डरता है, क्रिटिसिज्म से डरता है, तो अवॉइड क्रिटिसिज्म, तो फिर यही कह सकते हैं कि डू नथिंग, कुछ मत करो, से नथिंग, फिर कुछ मत कहो भी, एंड बी नथिंग, और कुछ मत बनो भी। तो ये खौफ की बात है कि जब इंसान खौफ अपने दिल में रखे, तो इसका यही मतलब है कि हम कुछ न कह सकते हैं, हम कुछ न कर सकते हैं, और न हम कुछ बन सकते हैं। तो लिहाजा इन अदर वर्ड्स हम ये कहेंगे कि जो खौफ है, खौफ जो होती है, दैट इज स्लेवरी, खौफ गुलामी का नाम होता है। लेकिन हिम्मत इसके बरक्स होता है, हिम्मत आज़ादी का नाम है, हिम्मत कामयाबी का नाम है। तो हिम्मत आज़ादी का नाम है। तो आगे मैं कहूँगा ये जो है, हम चलते हैं आगे। शबीर साहब हैं हमारे साथ? शबीर साहब हैं हमारे साथ? हेलो, डू यू लिसन? मिस्टर शबीर अहमद खान इज विद अस? यस सर। शबीर साहब हैं इसमें? जी जी जी। हाँ शबीर साहब, हम अब दो फैक्टर्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं, दैट इज कैरेक्टर एंड डिस्करेज। अब हम एक तीसरे फैक्टर की तरफ जा रहे हैं, दैट इज कमिटमेंट। क्या कमिटमेंट के बारे में कुछ बताना चाहते हैं तो प्लीज बताइएगा। कमिटमेंट। यस यस सर। हाँ सर। यस एवरीवन सर। यस यस। अभी तक हमने सुना है कैरेक्टर के बारे में, करेज के बारे में, और अब आप लोग बोल रहे हैं कि कमिटमेंट। राइट। मैंने सर जहाँ तक मैंने देखा है सर, ये एक इंसान को सक्सेसफुल बनाने के लिए, एक ग्रेट बनाने के लिए तीन चीजों की एक कंपोजिट कल्चर है, एक तीन चीजों का एक कंपोजिट एक मिला हुआ है। तो उसमें सर कमिटमेंट में आता है सर, कमिटमेंट भी। तो कमिटमेंट ही सर मेरे ख्याल तब पहले होना चाहिए कमिटमेंट ही, क्योंकि कमिटमेंट जो है इंसान खुद के साथ कमिटमेंट करता है, जिसको हम बोलते हैं कसम लेता है इंसान कि मैं ये काम करूंगा। तो ये जो कसम इंसान को एक बाउंड्री, एक खुद के साथ एक चैलेंज लेता है कि हाँ मुझे ये काम करना है, और यही चैलेंज जो लेता है सबों के सामने या खुद के साथ, तो इसी की वजह से ये चैलेंज को फुलफिल करने के लिए ये कंटिन्यू स्ट्रगल करता रहता है, सो एज टू अचीव द टारगेट, so as to reach the goal। तो बाकी जो होते हैं, जो अनकमिटेड पीपल होते हैं, वो बीच में ही चले जाते हैं, वो पहले काम को हाथ में लेते हैं लेकिन अधूरा ही छोड़ के फिर काम को ऐसे ही छोड़। लेकिन जो कमिटेड इंसान होता है, जैसे कि इसमें हमने एक डायलॉग भी सुना है सर, एक पिक्चर में सलमान खान का, तो वो कहता है कि एक बार जब मैं खुद के साथ कमिटमेंट करता हूं तो फिर मैं खुद की भी नहीं सुनता है। तो एक बार जो मैंने कमिटमेंट की है तो की है, खुद की भी नहीं सुनता है। दैट मीन्स दिस थिंग कीप्स हिम गोइंग अहेड टू अचीव हिज गोल। सर कमिटमेंट में ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सर। या हम अगर ऐसे देखेंगे कि कमिटमेंट जो है सर, कमिटमेंट जो है इट इज द सॉर्ट ऑफ sacrifice of your personal interests, sacrifice of your temporary securities। temporary securities हम जो करते होते हैं उनको sacrifice करता है towards his responsibility and towards the task। तो ये सेक्रीफाइस जो है, कमिटमेंट जो है, इंसान के एक चीज जो जिसमें एक हर्डल आता है, रुकावटें जो आती है इस कमिटमेंट में, वो है फिजिकल सिक्योरिटीज सर। इंसान सोचता है अपने कैरियर का, जैसे कि अभी आपने कहा कि कैरियर अगर नहीं होती है तो बाकी लोग वो डर रहे थे कि अगर हम ये बात कहेंगे कि हमें पावर्स दे दीजिए, शायद हमारे साथ अब हमें नुकसान उठाना पड़ेगा। दीज आर द टेम्पररी सिक्योरिटीज। लेकिन जो कमिटेड पर्सन होता है उसकी सिक्योरिटी होती है उसकी कैरेक्टर।
اس کی سیکورٹی ہوتی ہے اس کی اوپننیس. تو یہ چیزیں سیکورٹی میں آتے ہیں, یہ چیزیں کمٹمنٹ میں آتے ہیں. تو کمٹمنٹ ہوتے ہیں عام طور پر, اگر ہم دیکھیں گے کن چیز لوگوں میں کمٹمنٹ ہے, ہمارے سامنے بہت سے آپ نے بتایا کہ یہ جو آئیڈیل ایگزامپل ہے ہماری مہاتما گاندھی, کمٹڈ ٹوورڈز ہز گول. تو اس نے دیکھو کتنے کمفرٹس آف لائف اس نے سیکریفائس کیے ہیں, نہیں تو اس کو کچھ بھی مل سکتا ہے. مطلب he was born at law, مگر اس نے ان چیزوں کی پرواہ نہیں کی. اس نے سوچا نہیں, مجھے تو کچھ اور ہی میرا کچھ ٹارگیٹ ہے. I want to live forever, not for this live to the only for this specific life. For that he has sacrificed all the small things. لیکن بدقسمتی ہے آج کل کے زمانے میں ہم دیکھتے ہیں ایسے لوگ بہت کم ہیں. ایک یہی چیزیں ٹیسٹنگ فیکٹرز ہوتے ہیں. جب کوئی انسان ہم دیکھتے ہیں ہاں ہی از اے گریٹ مین, مگر جب وہ اس کسوٹی پہ آتا ہے, ٹیسٹنگ کسوٹی پہ, ایڈورسٹی کے ٹائم پہ جب آتا ہے, یا جب وہ کسی سکسیسفل اسٹوری ہوتا ہے, تو اس وقت ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا وہ کمیٹڈ ہے اپنے اس وعدے کے ساتھ. جب کسی کو پاور آتا ہے, فار ایگزامپل پاور کے وقت ہمیں اس کو دیکھنا ہے کہ کیا shall he test himself, shall he prove himself to be a good man. یہ نہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے تو میں اس وقت بڑے بڑے باتیں کروں گا, میرا کیا ہو جائے گا باتیں کرنے میں. لیکن جب when these things comes to me at that time, that is the testing factor. اس وقت مجھے اپنی ان چیزوں پہ قائم رہنا ہوتا ہے. تو ان کے لیے اگر ہم دیکھیں گے جو ہوتے ہیں, ان کے لیے جو انڈیکس جو ہم بولتے ہیں, انڈیکس آف اے کمیٹڈ پیپل, ان کے ہوتے ہیں یہی کہ وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا وہ ان لوگوں کے ساتھ کیسے تعلقات رکھیں گے جن لوگوں کے ہاتھ میں کوئی پاور نہیں ہے, جو لوگ اس کا نہ تو اس کو کچھ دے سکتے ہیں نہ کوئی فائدہ ہے. ان کے ساتھ اس کو دیکھنا ہے کہ کیا وہ اتر سکتا ہے اس وقت ان کے ساتھ, یا اس کو یہ دیکھنا ہے کہ کوئی انسان جو اس کو چیلنج نہیں کر سکتا ہے, جو اس کو رکاوٹ نہیں ڈال سکتا ہے, کیا ان لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات کیسے رہیں گے. تو یہاں پہ ہمیں کمیٹڈ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کمٹمنٹ از دا مین تھنگ. یعنی کہ جب مجھے کوئی عہدہ ملے تو اس وقت مجھے دیکھنا ہے کہ میرا کریکٹر, میرا کمٹمنٹ, میرا کریج کیا واقعی وہ ہے مجھ میں. تو اس وقت یہ دیکھنا, اس وقت اس کو پروو کرنا ہے. تو these words I think جو میں نے انڈرسٹینڈ کیا ہے ان چیزوں کے بارے میں, it is all because of sir association with the OSS. وہاں پہ جا کے پریکٹیکلی ہم نے دیکھے یہ چیزیں ہو رہے ہیں. ہم نے مہاتما گاندھی کی ایگزامپل دیں تو وہ تو بڑی بات ہے, لیکن جو لوگ پریکٹیکلی اس وقت بھی ان چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں وہ ہم نے OSS میں دیکھے ہیں. جیسے کہ شیبا جی کو دیکھا ہم نے, ابھی ہم صدارت کے ساتھ جڑے ہوئے رہتے ہیں. میں نے دیکھا ہے سر اس نے جتنے بھی ہمارے ساتھ لرننگ پروگرامز کیے ہیں, شیئرنگ کی ہے, ان میں ہم ہی سر ایبسنٹ رہے ہیں. ایک وجہ کی ایک ایکسکیوز یا دوسرا ایکسکیوز. فار ایگزامپل ہمیں ہوتا ہے اس وقت سر میں اس وقت بزی ہوں اپنی فیملی کے ساتھ, مجھے ٹائم نہیں اس لیے میں جوائن نہیں کروں گا, یا تو مگر لیکن وہ لوگ وہ کتنے کمیٹڈ ہیں. نہیں, دیز آر اسمال انٹرسٹ. نہیں, میں نے کسی کے ساتھ وعدہ کیا ہے, مجھے اس وعدے پہ پورے طریقے سے اترنا ہے. تو یہ ہم نے پروسیس میں دیکھا صدارت جی کے ساتھ. جب بھی کوئی پروگرام مطلب پرسوں میں نے اس کو پوچھا ہے کہ آپ تھکے ہوئے ہیں اس وقت نہیں کرنا چاہیے, اس نے بولا نہیں آپ کے ساتھ میں ہوں, آپ کو میں دیکھ رہا ہوں تو مجھ میں انرجی آتی ہے. تو یہ چیزیں سر یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم سارے جو بھی ہے ممبرس ہیں, ہم تو ابھی OSS کے جو گجرات میں ہیں ان کی ایگزامپل دے رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ میں بھی یہاں پر بھی ایسے ہی ٹول کھلے ہیں کہ وہ بھی سورس آف انسپریشن بنیں گے پورے اس OSS ٹیم جو ہمارے یہاں پر ہیں. اس میں سر آپ لیڈ کر رہے ہیں ہمیں, تو انشاءاللہ ہم آپ کو دیکھ کے یو ول بیکم دا سورس آف انسپریشن آلسو فار اس. ہوپ سر تھینک یو ویری مچ فار شیئرنگ. ہاں, شبیر صاحب نے کمٹمنٹ کے بارے میں بہت اچھی باتیں کی ہیں. تو میں یہاں پر کہوں کہ شعر سے میں شروع کروں. ارادے جن کے پکتے ہوں, نظریں جن کی آسماں پہ ہوں, تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. بنیادی طور جو کمٹمنٹ ہوتی ہے, کمٹمنٹ کہ ایک انسان کسی مسئلے کو, کسی کام کو کس سنجیدگی کے ساتھ لیتا ہے, وہ اس کام میں کتنا سنجیدہ ہے. اگر انسان کے سامنے کوئی لکش آتا ہے وہ اپنے آپ پر بھروسہ کر کے اس میں جٹ جاتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ میں اس کو مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے. جب اس میں وہ پختہ ارادے آتے ہیں, ایک عزم آتا ہے, اس میں ایک استقلال اس میں پیدا ہوتا ہے,
تب جا کے وہ اس کام پر لگا ہوتا ہے. اور جب وہ کام پر لگا ہوتا ہے کہ جب تک وہ اس کام کو اچیو کرے گا, حاصل کرے گا, تب تک وہ پیچھے نہیں ہٹتا ہے. میں یہ کہوں گا کہ کمٹمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہر وقت کامیاب ہی ہو جائیں گے, لیکن کمٹمنٹ ہوتا ہے کہ انسان کسی چیز کے ساتھ اس طرح سے جڑا ہوتا ہے کہ وہ اس میں جتنی اس میں سکت موجود ہے, ہمت موجود ہے, طاقت موجود ہے, حوصلہ موجود ہے, اس حوصلے کے ساتھ وہ اس کام پر لگا ہوتا ہے کہ وہ مقصد, وہ جو کوئی کام ہو اس کو حاصل کرنے میں. بہرحال یہاں میں یہ کہوں گا آپ کو کہ ہر انسان کا الگ الگ اپروچ ہے. چاہے کام چھوٹا ہو چاہے کام بڑا ہو, لیکن کام پورا کرنے میں جو انسان کے وہ عزائم ہوتے ہیں, ارادے ہوتے ہیں, وہی ڈٹرمائن کرتے ہیں کہ اس کے بارے میں کتنی وہ کمٹمنٹ ہے, کتنا یہ چاہے اپنی کوئی ڈیوٹی میں لگا ہوتا ہے کہ کتنی اس کو کمٹمنٹ ہے, چاہے کسی دوسرے معاملے سے لگا ہوتا ہے کتنی اس میں کمٹمنٹ ہوتی ہے. میں یہاں پر ایک ذاتی مثال آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. مجھے لگتا ہے کہ شاید بہت سارے لوگ اس کو بہت پسند کریں گے. میری 2015 میں ٹرانسفر ہوئی تھی کپوارہ کے ایک سکول میں جس کا نام ہے نگری ہائر سیکنڈری سکول. جب میں وہاں پر گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ نیا ہی اپگریڈ سکول تھا, مالی اعتبار سے وہ کمزور تھا, پیسے مطلب فنڈز وہاں پر نہیں تھے, بہت کم تھے وہاں پر موجود اس وقت. تو میں نے دیکھا کہ اتنا لینڈسکیپ وہاں پر ہے, اتنی ساری زمین وہاں پر ہے, تقریباً میرے خیال میں 80 to 90 کنالز آف لینڈ جو تھی وہاں پر وہ تھی, لیکن وہ 7-8 کنال جو تھا وہ پریمیسز وہ تو تھوڑا اس میں کچھ کام کیا گیا تھا, باقی جتنی ہے وہ بالکل بیکار ہے, تھوڑا گراؤنڈ واؤنڈ بنا تھا اس میں. تو جب میں وہاں پر گیا تو مجھے بہت چیزیں سامنے آئی, مطلب میں نے کہا کہ یہاں بہت کچھ ہو سکتا ہے, یہ ڈسٹرکٹ کے لیے ہو سکتا ہے یہاں پر. یہ تو ایک سائڈ اس کا ہے جو ایک سلوپ انداز میں تھا, بنجر قسم کی زمین تھی اور بیکار تھی, جس میں مختلف قسم کی وہ گھاس چڑی تھی, تو وہ مطلب ناقابل استعمال تھی وہ لینڈ, میں کہوں گا یوں. مجھے چند دنوں کے بعد اور اسٹاف کو اعتماد میں لینے کے بعد میں نے ان سے یہ بات کی کہ مجھے یہ خیال آتا ہے کہ یہاں یہ ادارہ جو ہے یہ ایک پہاڑ کے جو بالکل سرسبز و شاداب پہاڑ تھا جس میں کافی درخت تھے, تو میں نے کہا کہ کیوں نہ ہم اس کو ایک ہربل گارڈن بنائیں کہ یہ اس کے لیے میرے خیال میں بہت سازگار جگہ ہے. سبھی نے اس پر لبے کہا, ان سبھی نے بالکل ہاں میں ہاں ملایا, انہوں نے کہا کہ بالکل صحیح ہے یہ. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں اس میں کچھ پیسہ بھی چاہیے, کیونکہ وہ بنجر لینڈ جو مطلب وہ سلوپ میں تھا اس کو ٹھیک کرنا تھا, اس میں چمنز بنانے تھے, وہ بیڈز بنانے تھے, اس کو وہ پلاننگ بھی کرنی تھی اس طرح سے تاکہ مطلب پلانٹس جو ہیں وہ کم سے کم ٹھیک لائن میں لگ جائیں گے اور چلنے پھرنے میں بھی آسانیاں ہو جائیں گے اور دیکھنے میں بھی اچھا لگے گا. تو ان دا مین وائل اسی ٹائم پر 1-2 مہینے کے بعد ہمیں وہاں پر ICT لیب آ گئی, جو انفارمیشن کمیونیکیشن اینڈ ٹیکنالوجی کی لیب, مطلب 4-5 ہائر سیکنڈریز کے لیے, 4 ہائر سیکنڈریز کے لیے تھا وہ ڈسٹرکٹ میں, اس میں یہ ہماری ہائر سیکنڈری اس میں آئی تھی. تو اب مسئلہ یہ تھا کہ اس میں ہمیں ایٹ دیٹ ٹائم 1,10,000 روپے ہمیں اسکول کی طرف سے دینا تھا, باقی جتنا تھا وہ گورنمنٹ کی طرف سے تھا. اب مسئلہ یہ کہ ہمارے پاس کل اراؤنڈ 60,000 روپے تھے. ہم سوچ رہے تھے کہ اگر ہم اس کو نہیں لائیں گے کہ چونکہ ہمیں یہ سینکشن ہوئی ہے تو یہ موقع بھی کہاں سے آئے گا ہمیں, تو بہتر یہ ہے کہ ہم اس کو لائیں گے, ICT لیب یہاں ضرورت بھی ہے. بہرحال تو ہم نے اس وقت کے چیف ایجوکیشن آفیسر سے رجوع کیا, وہ ہمارے گروپ میں ہیں, پتہ نہیں اس وقت اس میں جڑے ہیں یا نہیں جڑے ہیں, فاروق صاحب. تو ہم اس کے پاس گئے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, ہائر سیکنڈری نئی بنی ہے, اس میں پیسے نہیں ہیں کہ ہم کہاں سے یہ 1,10,000 روپے لائیں گے. بہرحال اس نے اپنی وہ میگنانمٹی کا بڑے دل کا ثبوت دیا کہ اس نے وہاں سے ہمیں شاید کچھ 60,000 روپے دیے, تو باقی جو تو باقی جو کچھ دینا تھا وہ ہم نے یہاں سے دیا اپنے اسکول کی طرف سے. تو اس طرح سے وہ ICT لیب وہاں پر انسٹال ہوئی. اب مسئلہ جو تھا ہمارے سامنے وہ ہربل گارڈن کا تھا. تو پھر کیا ہوا,
ہم نے JCB لگا دیا اس میں, وہ تھوڑا اس کی لیولنگ کی, کچھ وہ چمنز بنائے الگ الگ, وہ لیول پر بنائے تھے وہ. تو ونٹر کی چھٹیاں پھر شروع ہو گئیں, تو میں نے ڈیسائیڈ اس وقت کیا ہے, مجھے آئیڈیا آیا کہ میں اس وقت کے ڈائریکٹر فلوریکلچر طلعت پرویز صاحب تھے, ان کے پاس میں گیا. میں نے اس کو کہا کہ ہمارے پاس اتنی لینڈ وہاں پر ہے, تو وہاں پر مجھے فلاور چاہے, فلاور پلانٹس چاہے, اور اس کے علاوہ بڑے بڑے جو آرنامنٹل پلانٹس بھی ہیں ان کو بھی دے دیجیے ہمیں. تو ہمارے پاس پیسہ ویسا بھی نہیں ہے, ہم بازار سے نہیں یہ لا سکتے ہیں, تو اگر آپ ہمیں دے دیں گے تو نوازش ہوگی آپ کی. چونکہ وہ بڑے اچھے آفیسر ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں دیکھوں گا, میں آ جاؤں گا آپ کے پاس. تو میرے خیال میں وہ فیبروری کے لاسٹ ویک میں وہاں پر آئے ہمارے پاس, ابھی چھٹیاں چل رہی تھی, وہ آئے ہمارے پاس. تو اس نے دیکھا, جب اس نے دیکھا کہ میں نے وہ کچھ کام کیا تھا, وہ بڑا خوش ہوا اس پر, اور اس نے کہا کہ جو آپ کا یہ اندر کا یہ جو لان جو ہے, جو پریمیسز ہے, اس کے لیے میں کافی فلاورس آپ کو دے دوں گا. اور ساتھ ہی اس کا جو ڈسٹرکٹ آفیسر ہے اس کو بھی ساتھ لایا تھا, اس کو بتایا تھا کہ اس کے ساتھ آپ پورا تال میل یہاں پر رکھیں, اس کو کوآپریٹ کریں, اور جتنے بھی ان کے وہ لوگ ہوتے ہیں گارڈنر وغیرہ ان کو بھی بھیجتا تھا. بہرحال اپنی طرف سے اس نے کافی معاونت کی, مدد دی. اور پھر ہم نے مارچ میں ہی ایک پلانٹیشن ڈرائیو کیا ہے, اس میں ڈپٹی کمشنر بھی آئے اور یہ بھی آئے, طلعت صاحب بھی آئے. تو طلعت صاحب نے اس وقت ایک اچھا آئیڈیا مجھے دیا. اس وقت اس نے کہا, میں نے کہا ان کو کہ پیسے ہمارے پاس نہیں ہیں کہ میں اس میں آگے لے جانا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا کہ آپ ایک ایکو فنڈ یہاں پر یہ فنڈ آپ قائم کیجئے, اس میں سبھی لوگ جو آپ ملازم لوگ ہیں یا جو مطلب پیرنٹس وغیرہ ہیں یا بچے بھی ہیں اس میں, وہ اس میں جتنا بھی پاسبل ہو جائے گا وہ تھوڑا تھوڑا پیسہ دے دیں گے, آپ کے کام آ جائے گا. تو مجھے آئیڈیا بہت اچھا لگا. تو اس نے اس کی شروعات خود ہی سے کی. اس نے اس وقت 1000 روپیہ جیب سے دیا, تو ہم نے وہ شروع کیا. تو پھر ہم نے خود جیب سے بھی نکالا, پھر اسٹاف نے نکالا, اور ہم منتھلی بیس پر تھوڑا تھوڑا اس میں ڈالتے تھے. اور اس طرح کیا ہوا کہ مطلب ایک فل فلیجڈ ہربل گارڈن بنانے میں ہم کامیاب ہو گئے ہیں. بلیو می کہ مطلب 10-12 کنال کی لینڈ ہم نے اس کے لیے مخصوص رکھی تھی, اور پہلے سال ہم نے پورا اس میں نہیں پورا استعمال کر سکے, لیکن میں نے وہ رکھی تھی, تو اس کو تھوڑا وہ ٹھیک بھی کیا تھا. اور جو پلانٹس ہم نے دور دراز جگہوں سے وہاں پر لائے, مطلب کافی جو بڑے بڑے جنگل ہیں, بڑے دور دور علاقے ہیں, وہاں سے جو انمول پلانٹس ہیں, میڈیسنل پلانٹس, ان کو وہاں پر, اور وہی وہ پلانٹس بھی جو یہاں پر غائب بھی ہونے والے ہیں, جن کی تعداد بہت کم ہو چکی ہے, ان پلانٹس کو بھی ہم نے وہاں پر لایا. تو میرے جو بھی جتنے بھی اسٹاف ممبرس ہیں انہوں نے پورا ساتھ دیا وہاں پر. تو پھر جب گرمی کا ٹائم آ گیا تو جو اوپر اپر ریچز میں جو پلانٹس گرو کرتے ہیں ان کے لیے تھوڑی ہی پرابلم ہو گئی. تو نیکسٹ ایئر ہم نے پھر وہ میٹنگ کا استعمال کیا, تو نیکسٹ ایئر وہ پھر سے ٹھیک طرح سے وہ وہاں پر اگے, اس میں کوئی دقت نہیں ہوئی وہاں پر. تو نیکسٹ ایئر کی میں بات کر رہا ہوں کہ مطلب اس طرح وہ ہربل گارڈن وہاں پر بنا کہ مطلب انسان کا دل لگتا تھا, کرتا تھا کہ دن یہیں کے پر گزارے. اتنا خوبصورت بنا تھا, اور تقریباً 100 مختلف قسم کے جو میڈیسن پلانٹس ہیں وہاں پر ہم نے وہ کلٹیویٹ کیے تھے. اور میرا آئیڈیا یہی تھا کہ یہ ایک بیس بن جائے گی کہ یہاں پر ہم دوسرے اداروں کو, دوسرے سکولوں کو یا انسٹیٹیوشنس کو, یہاں سے جو میڈیسنل پلانٹس ہیں, جو بھی کوئی وہاں پر ان کو کلٹیویٹ کرنا چاہتا ہے, ہم ان کو یہاں سے دے دیں گے. تو وہ آئیڈیا میرا وہاں پر تھا. تو نیکسٹ ایئر جو ہے, تو اس ٹائم پر ہم نے وہاں پر جو ڈپٹی کمشنر تھے, ڈار صاحب وہاں پر تھے اس وقت, تو ان کو وہاں پر مدعو کیا کہ آپ یہاں پر آ جائیے گا. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں وہاں آ جاؤں, کیونکہ وہ اس سے پہلے کبھی وہاں پر آئے نہیں تھے. جب وہاں پر وہ آئے, اور میں نے اس وقت ہم نے کچھ ریس کا بھی وہ اہتمام کیا تھا. تو ریس کے بعد وہ ہربل گارڈن میں گئے. جب اسے یہ ہربل گارڈن وہاں پر دیکھا, وہ کافی متاثر ہوئے. وہ خود بھی کرنے والے تھے,
لیکن وہ کافی متاثر ہوئے کیونکہ اس کا یہ مجھے یاد آتا ہے کہ جو ڈی سی کمپلیکس کے ارد گرد وہ زمین تھی اس نے وہ ایگریکلچر یوز کے لیے فار دی فرسٹ ٹائم استعمال کی تھی. کچھ اس نے بھی وہاں پر اس قسم کا کام کیا تھا. جب وہاں پر وہ آیا اس نے دیکھا کہ یہ بنجر, میں نے اس کو کہا کہ یہ اس طرح سے کہ یہ لینڈ تھی جیسے کہ وہاں دوسری سائڈ میں تھوڑا بہت تھا وہاں پر. تو وہ بہت حیران گیا کہ مطلب اتنا محنت کر کے آپ نے اس اسٹیج پر اس کو پہنچا دیا ہے. تو جب وہ پھر پریئر میں آ گئے, مطلب وہاں پر بچوں کو ہم نے اسمبل کیا تھا, اسمبل کر کے وہ ان کو خطاب میں کہنے لگا کہ میں نے کافی یہاں پر ڈسپلن بھی دیکھا اور میں کافی متاثر ہوا کہ جو یہاں پر یہ ہربل گارڈن بنا ہے, سب سے بڑا گارڈن بنا ہے, اور مجھے یہ پورا, میں اس کو وشواس کے ساتھ کہتا ہوں کہ پورے جموں کشمیر میں پہلا وہ ہربل گارڈن تھا جو اس پیمانے پر بنا تھا کسی سکول میں. اچھا, تو حالانکہ ہمارے پاس کچھ خرچے نہیں تھے, لیکن میں کہتا ہوں کہ جب انسان عزم کرتا ہے, ارادے کرتا ہے, تو راستہ نکل جاتا ہے. تو وہاں پر وہ کہنے لگے, مجھے وہ ایک سینٹنس اس کا یاد آتا ہے, حالانکہ مجھے سمجھ میں آیا کہ مطلب اتنا کیسے وہ متاثر ہوا تھا. اس نے وہاں پر پورے اسٹاف کے سامنے, وہاں پر بچوں کے سامنے کہا کہ میں اپنے آپ کو ایک کلاکار سمجھتا تھا, میں نے بھی کچھ کام وہاں پر کیا ہے ڈی سی آفس, لیکن میں نے یہاں پر دیکھا کہ ایک مہا کلاکار, تو میں کافی متاثر ہوا اس سے. اور اس نے وہاں پر یہ اعلان کیا, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں جاؤں گا آؤٹ آف نارمل ایون, کہ آپ مجھے بتائیے کیا کیا آپ کو کرنا ہے, کیا مدد کرنی ہے آپ کو. تو اس نے کچھ پیسہ ہماری فینسنگ کے لیے, کیونکہ فینسنگ بھی ہمیں کافی ارجنسی وہاں پر تھی, مجبوری تھی, تو اس کے لیے کچھ پیسہ مخصوص کر دیا, وہاں پر اعلان کیا. اس نے کہا کہ میں اس کو فیس لفٹنگ کے لیے, اس انسٹیٹیوٹ کے لیے مطلب کچھ پیسہ, کچھ لیکس اس کے لیے بھی رکھے. اچھا, بہرحال تو کافی متاثر ہوا. وہ کہہ رہا تھا کہ جو بھی آپ کو کرنا ہے آپ کر دیجیے, میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں, میں آپ کی بالکل پشت پناہی پر ہوں, میں ایٹ یور بیک, یو گو اہیڈ. تو مجھے کافی حوصلہ ملا اس چیز سے. تو حالانکہ ایک ہفتے کے بعد اس کی ٹرانسفر وہاں سے ہوئی. تو جب اس کی ٹرانسفر ہوئی تو جو نئے آئے تو اس کے ساتھ پھر مطلب یہ اس طرح سے نہیں ہوا, مطلب کوئی موقع ایسا نہیں آیا. بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مطلب ایک فل فلیجڈ ہربل گارڈن جو پورے اسٹیٹ کو, مطلب میرے خیال میں پورے کشمیر کو معلوم ہے کہ مطلب وہاں پر بنا, اور جو مطلب اس کا مطلب میرا یہی تھا کہ یہاں سے دوسرے اداروں کو فائدہ پہنچے, اور خاص کر جو سائنس کے طلباء ہیں ان کو فائدہ پہنچے, جو ٹیچرز ہیں, جو ہربل ہیلرز ہیں ان کو بھی فائدہ پہنچے, جو وہاں پر جو ان کو کہیں دور دور جگہوں پر جانا پڑتا ہے, بڑے بڑے جنگلوں میں جانا پڑتا ہے کوئی چیز ڈھونڈنے کے لیے, اب ان کو آسانی سے یہاں پر اس گارڈن میں مل جائے گی وہ. تو یہ ایک میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں تھے لیکن راستہ نکلا. اور میں کہوں گا کہ جس وقت میں ٹرانسفر ہوا ہوں اس وقت اس اکاؤنٹ میں کچھ ہزار روپے پھر بھی موجود تھے, مطلب اس وقت ہمارے پاس پیسے بچے تھے. مقصد میرا یہ کہنے کا ہے کہ مطلب پیسہ میرے پاس کچھ نہیں تھا, فرام زیرو ہم نے اسٹارٹ کیا ہے, لیکن میں کہوں کہ مطلب کوئی دقت مجھے نہیں آئی, کوئی دقت مجھے مطلب کوئی پرابلم مجھے آڑے نہیں آئی کہ اس کام کو اچیو کرنے میں مجھے, کیونکہ اس میں بیسیکلی یہی بات میں جب کہتا تھا آپ کو کہ کمٹمنٹ, میرے پاس وہ شاید وہ پورا ارادہ تھا, مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے. تو جب انسان یہ سوچتا ہے کہ مجھے کرنا ہی کرنا ہے تو راستہ خود ہی نکل جاتا ہے, تو راستے تو نکل ہی جاتے ہیں. تو اس طرح سے کہ اگر انسان کچھ اصولوں پر چلنے کی ٹھان لیتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ پھر انسان جب اس چیز پر اس کے پیچھے لگ جاتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ پھر راستے کھل جاتے ہیں. تو میرے لیے میں کہوں گا کہ جب بھی اس قسم کی کوئی کوشش کی تو راستے نکل جاتے ہیں, کوئی رکاوٹ میرے سامنے نہیں آئی ہے, کوئی چیز میرے سامنے رکاوٹ نہیں بنی ہے. تو ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو دوسری قسم کے مطلب ذمہ داری مطلب لیتے ہیں, جیسے کہ ابھی شبیر صاحب بھی کہہ رہا تھا اس کے بارے میں, جیسے کہ ہم کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس چیز کا عادی ہوتا ہے کہ وہ اس کو ڈیموکریسی پر پورا بھروسہ ہوتا ہے, یا اس کو جو ریلیجس فریڈم ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ریلیجس فریڈم ہونی چاہیے, یا وہ چاہتا ہے کہ ہیومن رائٹس اس میں یہ, جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ جیسے میں کہتا ہوں کہ ڈیموکریٹک ویلیوز, کہ اگر انسان ڈیموکریٹک ویلیوز کی آبیاری کرتا ہے, خود ڈیموکریٹ بن جاتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ دوسروں کو بھی وہی حق دیتا ہے. جب اس کے مطلب ایک قسم کے وہ اصول اپنے اندر وہ سمجھ جاتا ہے, وہ اپنے اندر وہ قائم کرتا ہے. یا دوسری بات یہ ہے کہ مطلب کوئی انسان بلیو کرتا ہے کہ مثلا دیئر شوڈ بی ریلیجس فریڈم, کہ کوئی خوف نہیں ہونی چاہیے, مطلب ہر انسان کو
جو جس ریلیجن سے وہ تعلق رکھتا ہے کہ اس کو فریڈم ہونی چاہیے کہ وہ جو ریلیجن اختیار کرنا چاہتا ہے کہ مطلب وہ کرے، حالانکہ اگر اس کے عقائد کے خلاف بھی وہ ہوتا ہے لیکن پھر بھی اس میں وہ ہمت ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ نہیں، ہی ہیز آلسو دا فریڈم، جیسے کہ مجھے فریڈم ہے اس کو بھی یہ فریڈم ملنی چاہیے. تو تب کہتے ہیں کہ ہم کہ دس از اے مین جس وچ ہیز سیٹ دا پرنسپلز آف سچ ٹائپ، کہ مطلب وہ چاہتا ہے کہ مطلب ریلیجس فریڈم ہو، ڈیموکریٹک فریڈم ہو. اور اس طرح سے ہم کہیں گے جیسے کہ پولیٹیکل فریڈم، مطلب جیسے کہ پولیٹیکل سسٹم میں ایک انسان میں یہ ہمت ہوتی ہے کہ وہ دوسرے کو ٹالریٹ کرتا ہے کہ اگر ان کے جو آئیڈیالوجی جو ہے ان کی وہ الگ الگ ہوتی ہے، ایک کی الگ آئیڈیالوجی ہوتی ہے، دوسری کی الگ آئیڈیالوجی ہوتی ہے، اگر وہ پولیٹیکل ڈفرینسز ہونے کے بعد بھی ایک دوسرے کو وہ ٹالریٹ کریں گے تو مطلب کوئی انسان اس قسم کے اصول اپناتا ہے کہ وہ کسی دوسرے کو مطلب سپریس نہیں کرتا ہے، بلکہ اس کو بھی گرو ہونے دیتا ہے، اس کو بھی چانس دیتا ہے. ہاں آپ بات سامنے رکھتا ہے لوگوں کے مطلب کون کس کو کس نظر سے دیکھیں یا کون کس کو اپنائیں، وہ لوگوں تک پھر ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ مطلب ہم پولیٹیکلی کوئی ایک طاقتور پوزیشن میں ہو، کوئی دوسرا کمزور ہو تو اس کو انسان زیر کرے، تو اس کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ مطلب اس میں وہ اس طرح کے اصول ہوتے ہیں. یا ہم کہتے ہیں کہ مطلب کوئی انسان ہیومن رائٹس، وہ کہتا ہے کہ مطلب ہر انسان کا حق بنتا ہے جیسے میرے رائٹس ہیں کسی دوسرے کے بھی ایسے رائٹس ہیں، جب سے میں انجوائے کرتا ہوں رائٹس اس طرح سے دوسرا بھی کرتا ہے. تو جب اس قسم کا بھید بھاؤ نہیں ہوتا ہے تو مطلب یہ انسان جو ہوتا ہے یہ حالانکہ یہ انسان جو ہوتا ہے کہ ایک ایسا فریم ورک بناتا ہے اپنی زندگی ایک فریم ورک کے اندر گزارتا ہے، ایک اصولی زندگی، لیکن اس میں کچھ قیمت بھی اس کو چکانی پڑتی ہے. مطلب یہی ہے کہ جیسے کہ اس کو کچھ فریڈم دینی پڑتی ہے، کبھی پیسہ سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے، کبھی اپنے وقت سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے. تو لہٰذا ان چیزوں کو یعنی دیکھ کر بھی وہ لیکن اپنے لیے وہ یہ کچھ اصول بناتا ہے، جب وہ یہ تبھی اس میں کامیاب ہو جاتا ہے جب وہ کمیٹڈ ہوتا ہے. جب انسان کمیٹڈ ہوتا ہے تب جا کے وہ صحیح مثال بن سکتا ہے، تب جا کے وہ دوسروں کو دکھاتا ہے کہ نہیں جی یہ میرا سیٹ آف رولز ہیں، یہ میرے اصول ہیں. تو پھر یہ جب یہ اصول اس کے پاس آتے ہیں تب جا کے وہ دوسروں کے لیے بھی ایک مثالی بن جاتا ہے، تب ایک مثال کریٹ کر سکتا ہے. ناٹ اونلی دس کہ انسان جب مطلب یہ جو سیٹ رولز ہوتے ہیں کہ انسان اپنی زندگی انہی اصول کے اندر گزارتا ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ جب کمٹمنٹ ہوتی ہے، جب انسان کمٹڈ ہوتا ہے تو وہ انسان گہرائیوں کو چھوتا ہے. مثلا میں یہ کہوں گا آپ کو کہ جیسے کہ ریلیشنز ہوتی ہیں کہ اگر انسان کمٹڈ ہوتا ہے کہ وہ ان ریلیشنز کو قائم رکھتا ہے، وہ ریلیشن سے دستدار نہیں ہوتا ہے، کہ جب انسان میں کمٹڈ ہوتا ہے. کہ آج کے زمانے میں ہم اگر اکثر دیکھتے ہیں اکثر لوگ اپنے خاص رشتوں سے، چاہے وہ ان کے بلڈ ریلیشنز ہیں، ان سے دوری بنا کے رکھا ہے. حالانکہ آج کے دور میں زیادہ آسان تھا. آج کے دور میں مطلب یہ ہر کوئی رشتہ دار جو ہے ہی از اونلی اے کال اوے، فون کال اوے ویکن کے اسے کہ اتنا دور ہے، لیکن ہم اس کو مطلب کم سے کم پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کا حال کیا ہے، آپ کا احوال کیا ہے، آپ کے بچے کیسے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ اتنا بزی اسٹینڈرڈ بنایا ہے آج کے لوگوں نے کہ فرصت نہیں ملتی ہے کہ مطلب اپنے رشتہ داروں کو سے بات کرنے کی. ایسا یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کو دکھائیں گے کہ ہم جی بڑے مطلب آپ کا کیئر کرنے والے ہیں، ہم جی بڑے اخلاق والے ہیں، لیکن جب اپنوں کی بات آتی ہے تو وہاں سے کافی دوری بنائے رکھے ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. انسان کو شروع کرنا ہے وہیں سے، فرام ہز اون. چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. پہلے وہیں سے شروع کرو، آپ اپنے کو سے پہلے کنیکٹڈ رہو. تب جب آپ اپنوں سے کنیکٹڈ رہو گے تو میرے خیال میں کہ پھر دوسروں کے ساتھ بھی آپ انصاف کر سکو گے. اگر آپ اپنوں کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے ہیں تو میرے خیال میں جو باقی جو سامنے آتا ہے یہ تو میرے خیال میں دکھاوا ہوتا ہے. یہ چیز ایک میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے اس چیز کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے. دوسری بات جو ہے مطلب کوئی انسان سروس میں ہے یا بزنس میں ہے، اگر وہ کمیٹڈ ہے
تو اس کی جو سروسز ہیں وہ سروسز کو اسی طریقے سے لیتا ہے. اس کو پتا ہے کہ مجھے گورنمنٹ نے یہاں پر رکھا ہے, آئی ایم پیڈ فار مائی سروسز, تو مجھے بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ ٹو ڈو آل ہیلپ, ٹو ڈو ویل, ٹو پرفارم ویل, تاکہ اپنے نفس کو مطمئن کروں, چاہے مجھے کوئی دیکھے, بھلے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے. جب میں بھی کریکٹر کی بات کر رہا تھا کہ اس کو دیکھنا چاہیے کہ چاہے مجھے اوپر سے کوئی دیکھتا ہے یہاں پر یا نہیں دیکھتا ہے, مجھے کوئی آفیسر دیکھتا ہے یا نہیں, مجھے گورنمنٹ دیکھتی ہے یا نہیں دیکھتی, لیکن کم سے کم اس کا ضمیر جو ہے وہ بیدار ہونا چاہیے. اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ مطلب اوپر والا تو مجھے دیکھتا ہے, میں کیا کر رہا ہوں, میں جو تنخواہ کھاتا ہوں یہ کس چیز کے لیے میں لیتا ہوں, کیا میں نے کتنا کچھ کیا ہے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ اگر وہ انسان کمیٹڈ ہوتا ہے اس کو سکون نہیں ملے گا تب تک جب تک نہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے رہے گا, جب تک وہ کچھ انسٹیٹیوشن کے لیے یا مطلب جو اس کی ذمہ داری ہے اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے جب تک نہ وہ اپنا پورا وہ رول نبھائے گا تب تک میرے خیال میں وہ سکون سے نہیں بیٹھے گا. دیٹ از آلسو دا کمٹمنٹ. اور اس طرح سے ہم جب جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر مطلب اگر ہم ہابی کی طرف جائیں تبھی وہ اس کی ہابی بھی کامیاب رہتی ہے جب وہ کمیٹڈ ہے. اگر وہ کمیٹڈ نہیں ہے تو میرے خیال میں وہ ہابی وغیرہ جو وہ بھی اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہوگا. تو اس طرح سے ہم کہیں گے کہ کمٹمنٹ ہوتی ہے کہ مطلب انسان فرضی خیالوں سے یا جو یہ مطلب بنی بنائی جو قصے ہوتے ہیں سو انسان وہاں سے نکل کر اصل چیز کی طرف آتا ہے, اصل ویژن کی طرف آتا ہے. انسان کا ویژن کیا ہے؟ اگر انسان ان خیالوں سے جو مطلب وہ خیالی قصے ہوتے ہیں ان سے نکل کر اصل کی طرف آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہاں دس از آلسو دا کمٹمنٹ, دیٹ از آلسو کمٹمنٹ. کمٹمنٹ سے جو کیا ہوتا ہے کہ انسان جو وعدے کرتا ہے, جو انسان کچھ کہتا ہے, ہاں ان وعدوں کو وہ عملی جامہ پہناتا ہے, وعدوں کو وہ حقیقت میں بدل سکتا ہے, تب جا کے کہ ہم کہتے ہیں ہاں یہ ہے کمٹمنٹ. کمٹمنٹ بیسیکلی یہ لفظ نہیں ہوتے ہیں. میں ایک بات آپ کو کہنا چاہوں گا کہ کمٹمنٹ دیز آر ناٹ دا ورڈز بٹ دیز آر کمٹمنٹ از این ایکشن, اٹ از این ایکٹ. کہ اگر ہم کچھ کریں گے دیٹ از دا کمٹمنٹ, اگر ہم بات کہیں گے باتیں کرتے رہیں گے دیٹ از ناٹ دا کمٹمنٹ. سو کمٹمنٹ ہم کہیں گے کہ دس از بیسیکلی کس کا نام ہے, یہ دراصل یہ ایکشن کا نام ہے, یہ ایکٹ کا نام ہے. ہاں آپ عمل کرو, آپ کرو, کچھ کر کے دکھاؤ, تب ہم کہیں گے کہ ہاں یہ کمیٹڈ ہے. ہاں اسی طرح سے ہم دیکھیں گے کہ اگر ہم کسی بزدل انسان کو دیکھیں گے جو کمیٹڈ نہیں ہوتا ہے, وہ ہمیشہ بہانے تراشتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ مجھے کہاں کیسے ایک اسکیپ روٹ مل جائے گا, کہ میں اس سچویشن سے اگر کہیں پر کوئی چیلنج ہوگا تو اس سے میں کیسے نکل جاؤں گا, وہ اسی میں آتا سمجھتا ہے. جبکہ ایک کمیٹڈ انسان جو ہوتا ہے وہ اس کے لیے راستے نکالتا ہے, اس کے لیے خود ہی راستے نکلتے ہیں جب اس کے پختہ عزائم ہوں, جب اس کے پختہ ارادے ہوں. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایک فرق ہوتی ہے کہ ایک انڈیسائیڈڈ جو انسان ہوتا ہے جس کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ مطلب مجھے کیا کرنا ہے, کیسے چلنا ہے, اس پر کیسے کروں گا کام, کیونکہ ہی از ناٹ ڈیسائیڈڈ, اس کا جو ول پاور ہے وہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا ہے. جو انسٹیڈ کی جو ایک کمیٹڈ پرسن ہوتا ہے کہ اس کا ول پاور جو ہوتا ہے وہ کافی اسٹرانگ ہوتا ہے, تو وہ بدل جاتا ہے. تو تقدیر میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ایک انسان جو ہے کہ ایک سائلنٹ انقلاب لا سکتا ہے کہ اگر انسان میں کمٹمنٹ ہوتی ہے. تو میں یہ کہوں گا آپ کو کہ مثلاً زندگی میں جو کامیابی کا راز ہوتا ہے کہ یہی اگر انسان پرعزم ہو, پختہ ارادے سے ہو. اور یہاں پر میں ایک اور بات آپ کو کہوں گا کہ دو چیزیں ہیں, ایک کہیں انسان انٹرسٹڈ ہوتا ہے کوئی کام کرنے میں, دوسرا ہوتا ہے کہ نہیں وہ کمیٹڈ ہوتا ہے, وہ پرعزم ہوتا ہے. اس میں یہ فرق میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ جو انسان انٹرسٹ ہوتا ہے وہ انسان ہمیشہ موقع کی تلاش میں ہوتا ہے. جب فیوریبل سرکمسٹنس آتے ہیں تو وہ کام کرتا ہے, اگر اس کو فیوریبل سرکمسٹنس نہیں ملے, سازگار حالات اس کے لیے پیدا نہیں ہوئے, تو وہ کام نہیں کرتا ہے. اور اس کے برعکس جو انسان کمیٹڈ ہوتا ہے اس کے لیے چاہے سازگار حالات ہوں یا نہیں ہوں, وہ حالاتوں کو سازگار بناتا ہے. وہ حالاتوں کو سازگار بنانے کے بعد ہی مطلب آگے بڑھتا ہے. اس کے لیے مطلب حالاتوں کا سازگار ہونا یا نا سازگار ہونا ایک جائز بات ہے, کیونکہ وہ کمیٹڈ ہوتا ہے کہ وہ کوئی بہانہ تلاشات نہیں ہے, وہ کوئی مطلب
बहाने की तलाश में नहीं होता है, बल्कि वो ये चाहता है कि मुझे रिजल्ट चाहिए, मुझे नताइज चाहिए, मुझे अचीवमेंट चाहिए, जो मुझे जिस पर मैं लगा हूँ उसके नताइज, उसके रिजल्ट मुझे मेरे सामने आने चाहिए। बहरहाल तो ये जो है कमिटेड इंसान का के बारे में जो आपको कहता था कि कमिटमेंट क्या होती है और ये इंसान को कैसे ये कहते हैं हम, मतलब कमिटेड इंसान क्या होता है। बहरहाल मैं यहाँ पर अब चूंकि क्वेश्चन आंसर का भी सेशन है, तो मैं चाहता हूँ कि अगर कोई इस बारे में कुछ पूछना चाहता है तो हम उनको मौका देते हैं, या कोई और इस चीज़ पर तबसरा करना चाहता है, लेट हिम स्पीक ऑन दिस। तो थैंक यू सो मच फॉर सच अ ग्रेट सेशन। तो आई एम श्योर कि हमारी ऑडियंस को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आज, एंड शायद उनको बहुत सारे सवाल भी हो। तो अगर कोई कुछ कमेंट ऐड करना चाहता है या कोई भी सवाल है, यू कैन राइट इट इन चैट बॉक्स, या आप यू कैन रेज योर हैंड, हम आपको अनम्यूट करेंगे। शेयर Yes. Yes. चलो हम आगे बढ़ते हैं। मुझे लगता है कि आज की हमने जो बात की है कि कहीं न कहीं मैं एक बात और कहना चाहूँगा यहाँ पर कि मैंने इसकी सीक्वेंस इस तरह रखी है आज कि पहले कैरेक्टर के बारे में मैंने बात की, फिर मैंने हिम्मत या करेज के बारे में एक बात की, फिर मैंने कमिटमेंट के बारे में बात की। हमारे कुछ फ्रेंड्स आई थिंक हम कुछ शेयर करना चाहते हैं, तो यस करके हम उनको अनम्यूट करते हैं। यस डॉक्टर शबाना, हम आपको अनम्यूट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, हाउ आर यू? सर बस सर अल्हम्दुलिल्लाह सर, आपकी खैरियत से आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ताला सलामत रखे। सर मुझे बहुत अच्छा लगा आपने मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, क्योंकि आपको तो पता ही है कि मेरी तो हमेशा पॉजिटिव थॉट्स के बारे में मैं हमेशा कुछ ना कुछ भेजती ही रहती थी ग्रुप में। राइट। तो मुझे अच्छा लगा कि आज आपने सर ये सेशन दिया। तो सर इस सेशन में सर मैं एक बात आपसे पूछना चाहूंगी कि सर हम अपने बच्चों के साथ सर कैसे कमिट हो सकते हैं, मतलब हम कैसे कमिटमेंट कर सकते हैं उनके साथ, क्योंकि आपको पता है सर हमारे जो बच्चे हैं क्योंकि हमारी मोरल वैल्यूज सर कम हो रही है। वो इसलिए कम हो रही है कि एक तो हमारे बच्चे जो है उनकी परवरिश के साथ साथ उनका जो एनवायरनमेंट है, हमने उनको अंग्रेजी स्कूलों में डालकर जहाँ पे कि मोरल वैल्यूज कम है वहाँ पे, और घर में भी सर हम उनको वो मोरल एजुकेशन नहीं दे पाते हैं। इस वजह से जो मोबाइल उनके हाथ में आया है, और हम सर देखेंगे कि अपने ही घर में सर, अपने ही घर में अलग अलग बच्चे अलग अलग कमरों में सर मोबाइल लेके बैठ गए हैं, और हमारे रिलेशन जो है सर उनके साथ डेवलप नहीं हो पा रहे हैं जैसे पहले हुआ करते थे सर। सही बात। तो सर हम अपने बच्चों के साथ सर कैसे कमिटमेंट करें, कैसा कमिट रखें उनके साथ, हम क्या ऐसा करें कि हम अपने बच्चों को दोबारा अपनी तरफ सर खींच लें सर। मैं इस चीज का सर आपसे एक हल जानना चाहती हूँ सर। जी जी जी, देखिए डॉक्टर शबाना, सर शबनम हूँ सर, मैं शबनम हूँ सर। शबनम, सॉरी हाँ शबनम, मैं आपको बिल्कुल अच्छा सवाल आपने कहा यहाँ पर। मसला ये है कि लेट अस स्टार्ट फ्रॉम आवर ओन। अगर हम खुद पहले कमिटेड नहीं हैं अपने आप के साथ, तो बच्चों से हम कैसे तवक्का कर सकते हैं? मैं ये भी जो कह रहा था कि आज इस दौर में हालांकि रिश्ते नजदीक आने चाहिए, बल्कि रिश्तों में दूरियां पैदा हुई हैं। वजह यह है कि हर इंसान ने अब चूंकि उस अपना साथी बनाया है, यही जो फोन उसके हाथ में अब आया है, ये छोटा डब्बा आया है उसके हाथ में, अब इसका ये ज्यादा साथी बन गया है बनस्बत उसके जो
करीबी रिश्ते में। और यही हाल हमारे बच्चों का है। ये पेरेंट्स ही जिसने उस बच्चे को ये अपना फोन हाथ में थमाया है, ये पेरेंट्स ही दोषी इसमें हैं कि मतलब पेरेंट्स ने ही उनको आमादा किया कि हाँ ये इसमें ये है, ये चीज़ है। अब चूंकि बच्चे इस चीज़ में हमसे भी आगे निकल चुके हैं, अब मैं एक बात आपको कहना चाहूँगा कि अगर इंसान खुद इस फोन का लिमिटेड इस्तेमाल करे तो मेरे ख्याल में इसका असर जब आप पहले शुरू करके अगर देखिए, मुझे हमेशा इस चीज़ पर भरोसा होता है कि हम यानी अगर किसी को हुक्म दे देंगे, फरमाई जिसको हम कहते हैं एग्जाम्पल इज बेटर देन द प्रिसेप्ट, कि अगर हम खुद एग्जाम्पल क्रिएट करेंगे तो बनस्बत कि हम किसी दूसरे को ये करेंगे कि आपको मैं मना करूं, ये फोन मत ले लो, ये गलत है, ये ठीक नहीं है, जब उसके लिए गलत है तो आपके लिए भी गलत है ना। तो अगर हम खुद इस पर कम टाइम ले लेंगे, कम समय इस पर सर्व करेंगे, स्पेंड करेंगे, तो नेचुरली इसका इम्पैक्ट आहिस्ता आहिस्ता बच्चों पर पड़ेगा। मतलब उसको मतलब आपकी बातों से वो हटने वाले नहीं है, बल्कि आपकी एक्शन से। तो इसलिए मैं कहता हूँ आपको बेटर ये है कि अगर हम सभी लोग जितने भी हम यहाँ पर इस पर हैं कि हम पहले अपने आप पर वो कंट्रोल करेंगे कि हाँ लिमिटेड यूज ऑफ द फोन, जिस वक्त इसकी जरूरत है तभी हम इस्तेमाल करेंगे, तो आहिस्ता आहिस्ता बच्चों को भी ये चीज खुद भी समझ में आ जाएगी। हाँ आप इन्होंने भी किया है, जब हम ज्यादा टाइम उस पर लेते हैं तो बच्चे हमसे ज्यादा टाइम उस पर लेते हैं, क्योंकि ये ज्यादा इंटरेस्ट अब बच्चों के लिए बन गया है एज कम्पेयर टू वे। तो इसलिए जब जहां तक वो मॉरल एजुकेशन का ताल्लुक है, वाकई की सिलेबस में इस चीज की कमी है। तो क्या हम कुछ वक्त निकालते हैं कि बच्चों के साथ जो हम एक ऐसा वक्त गुजारें अपनी फैमिली के साथ जो कंस्ट्रक्टिव हो, जो मॉरल एजुकेशन पर बेस्ड हो, जिसमें ये चीज़ें अब क्योंकि बाहर से कहीं नहीं आएंगे ये चीज़ें, अब तो कम घर में तो हम कम से कम ये माहौल बनाएंगे, हम 10 मिनट उनको मतलब एग्री करेंगे कि चाहे मतलब घर के जितने फैमिली मेम्बर्स हैं, हाउस हस्बैंड वाइफ हैं, उनके पेरेंट्स हैं, जितने भी हैं, 10 मिनट के लिए आधे घंटे के लिए हम बैठ जाएंगे तो कम से कम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे कि क्या चीज़ें अच्छी हैं और क्या चीज़ें बुरे हैं। तो कम से कम अगर हम ये रोज़ बनाएंगे, इसका एक शेड्यूल बनाएंगे, तो मेरे हिसाब से लाजमी असर पड़ता है और चेंज आती है। क्योंकि अगर हम शुरू करेंगे एक होम से तो मेरे ख्याल में यही बात आहिस्ता आहिस्ता फैल जाएगी, तब जाके हम इन चीज़ों से छुटकारा हासिल करेंगे। थैंक यू। हेलो, और कोई? हाँ, कोई और कहना चाहता है? मेरी आवाज आती है आपसे? जी हाँ, तो मैं कहता हूँ कोई और है? आई थिंक शबनम जी को उनका आंसर मिल गया होगा। हाँ, मैं ये थोड़ा और कोई है? Is anybody else? ओके, रईस जी कुछ बात करना चाहते हैं? Yes. Hello, am I audible? Yes. Yes. Assalamu alaikum to all of you. Walaikum assalam. I would like to congratulate for organizing such a brainstorming session on character building. I guess in the contemporary era, we are passing through a post-truth era where there is a lot of negativity, there is a lot of extremism in terms of ideologies. So I guess we need to inculcate certain values, morals into our coming generation so that we can aspire for a society that is accommodative, that is prosperous, and that is tolerant. तो कैरेक्टर का इसमें सबसे बेसिक जो है रोल है, मेरे जहन में एक आता है, एक हदीस आता है, प्रॉफेट मोहम्मद said कि there are 3 signs of hypocrite. When he speaks, he lies. When he promises, he breaks the promise. And when he is trusted, he betrays. तो अगर इन 3 चीजों पे गौर किया जाए, that we have to speak the truth, even if there is lot of disinformation, misinformation,
वो भी इस दायरे में आता है, that we have to be courageous enough, we have to be committed towards truth. जैसे सर आपने काफी डायमेंशन डिस्कस की कैरेक्टर की, इसमें करेज आता है, इसमें कमिटमेंट आती है, इसमें केयर आता है, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है. एट द सेम टाइम वी हैव टू ऑलवेज लिव अप टू आवर जो वर्ड हम देते हैं, whether it is towards our responsibility, चाहे ड्यूटी का मामला हो और it is towards society, जो हमारी सोसाइटी की तरफ कमिटमेंट होनी चाहिए, being responsible citizen. और सबसे इम्पोर्टेंट जब जो हमारे हाथ में जो एक अमानत दी गई है, the job we are interested with, तो उसके साथ एक लॉयल रहना, उसके साथ अपनी जो कमिटमेंट है उसको पूरा करना. तो ये सारी चीजें हैं. इट्स ए वेरी comprehensive term and I guess there is a need for more such brainstorming sessions. Thank you, sir. Thank you very much. Yes, we are going to conduct more sessions on this. Yes, thank you very much. बहुत अच्छा मिस्टर रईस. हाँ, तो जैसे हम कह रहे थे, अभी मैं कह रहा था कि कैरेक्टर और जो करेज है और जो कमिटमेंट है, इनको आपसे एक रिलेशन है. स्टार्ट मैंने इसलिए कैरेक्टर से किया है कि जब इंसान जो कैरेक्टर है वो दैट कम्स फ्रॉम विद इन, ये बाहर से नहीं आता है कि हम कहीं दुकान से कहीं किसी और जगह से हम इसको खरीद कर नहीं ला सकते हैं और फिर अपने अंदर डाल सकते हैं. दरअसल ये वो कैफियत होती है कि जो अंदर से शुरू होती है. तो जब ये कैफियत शुरू होती है तो अगर इंसान एक कैरेक्टर जिसकी मैंने वो ट्रेट्स बताए हैं, एक कैरेक्टर इंसान में क्या क्या चीजें होनी चाहिए, क्या क्या चीजें उसमें मौजूद होनी चाहिए, तब जाके हम कहेंगे कि हाँ ही इज रियली ए कैरेक्टर पर्सन. और उसमें जैसे कि मैंने कहा कि मॉरल कैरेक्टर, अच्छा जो मॉरल कैरेक्टर की बात आजकल ज्यादा हो रही है कि मतलब हम ज्यादातर देखते हैं कि आजकल ज्यादा इन चीजों की मतलब यानी उन चीजों का ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है. तो मैं कह रहा हूँ कि जब कैरेक्टर पहले आता है तो उसके साथ जब इसमें इंसान में हिम्मत होती है तो वो उसका जो कैरेक्टर है वो ज्यादा मुंह चढ़ा कर मतलब मैं कह रहा हूँ कि सर उठा के बोलता है. तो और कैरेक्टर का ये भी है कि अगर मैं फर्ज को कोई बात कहूंगा तो मेरे बात कहने का असर ज्यादा नहीं रहता है कि बनस्बत कि जो मैं हूं उसका ज्यादा असर रहता है. तो दैट स्पीक इज मोर लाउडर देन व्हाट आई एम टेलिंग. सो दूसरे को वो ज्यादा सुनाई देता है कि जो मैं हूं बेसिकली व्हाट आई एम. तो इसलिए मैं कहता हूं कि जो इनको एक आपसी रिश्ता है आपस में कि पहले जब हम कैरेक्टर की बात करते हैं और जब हम फिर करेज की बात करते हैं कि अगर कैरेक्टर को करेज साथ देगी तो मेरे ख्याल में इस कैरेक्टर को वो ज्यादा दूर तक फैलाएगा. अगर करेज को फिर कमिटमेंट साथ होगी, अगर इंसान कमिटेड होगा तो मेरे ख्याल में एक बड़ी तब्दीली लाएगा. तो इसमें इस इंसान में ज्यादा हौसले होते हैं तो वो इंसान काफी बदलाव ला सकता है. तो मैं बस पर यही कह सकता हूं कि हम सब एक ऐसे शोबे से वाजे हैं, खासकर टीचिंग लाइन में हम सब हैं, जहां पर हमारे ऊपर जिम्मेदारियों के बड़े पहाड़ हैं, बड़ा बोझ है हमारे ऊपर कि अगर हम उन जिम्मेदारियों को खुश उसलूबी से निभाते हैं, मेरे ख्याल में कि उस्ताद के ही हाथ में जो सोसाइटी का जो मिजाज बन जाता है, उस मिजाज को जो परखने वाला है, जो समाज जो इंसान जो ये पैदा करने वाला है, वो बुनियादी तौर पर एक उस्ताद ही है. कि उस्ताद अगर खुद ही एक वैल्यू बेस्ड जिंदगी गुजारता है, अगर उसमें वो एक सेट फ्रेमवर्क उसका होगा, एक जिंदगी का उसने ऐसा दायरा खींचा होगा कि जहां पर वो कैरेक्टर को, करेज को और कमिटमेंट को समेटे रखेगा, तो मेरे ख्याल में वो एक आइडियल मिसाल बन जाता है, एक अच्छी मिसाल बन जाता है तमाम बच्चों के लिए. और बच्चे हमेशा अपने उस्ताद का वो फॉलो करते हैं, इमिटेट करते हैं. अगर वाकई उस्ताद देखेगा कि मुझ में क्या क्या चीज़ें हैं और क्या चीज़ें नहीं हैं, अगर वो इंट्रोस्पेक्शन उसमें आप शुरू करेगा, कोई दूसरा नहीं करने आएगा, खुद ही करेगा, तो मेरे ख्याल में इंट्रोस्पेक्शन करके अगर वो सही उस्ताद बन जाएगा, सही गुरु बन जाएगा, तब जाके हम कहेंगे कि वाकई जो माशरा है, जितनी भी इसमें खामियां हैं, बुराइयां हैं, वो इंशाल्लाह दूर हो जाएंगे. तो जब मस्बत सोच से वो आगे बढ़ता है तो वो इन तीनों चीज़ों को यानी किरदार, हिम्मत और हौसला से काम लेकर एक मस्बत तब्दीली या खामोश, मैं कहूँगा खामोश इनकलाब या खामोश जो इसमें ये बदलाव है वो ला सकता है. तो खामोश बदलाव तभी वो ला सकता है जब बेसिकली कि उसने अपने आप को इस सांचे में डाला होगा, पूरी तरह से डाला होगा. ये नहीं कि मैं कहूँगा आपको कि एक इंसान एट द सेम टाइम
ऑनेस्ट और डिसऑनेस्ट नहीं हो सकता है. इसमें एक बिल्कुल फर्क है, एक इम्तियाज है. A person can only be an honest or he can be dishonest. एक इंसान ईमानदार हो सकता है, वो बेईमान नहीं हो सकता है, या वो बेईमान हो सकता है मतलब वो डिसऑनेस्ट हो सकता है, लेकिन वो ईमानदार नहीं हो सकता है. अब इंसान को देखना तो उसी को है कि मतलब अगर जब हम देखते हैं कि जब हम कुरान की नज़र में देखते हैं कि मतलब हमारे लिए एक ट्रायल सेशन यहाँ पर चल रहा है. ये जिंदगी जो है कि हमारे लिए एक ट्रायल है, आजमाइश है. आजमाइश के कुछ मकसद दौर ये होता है, अगर हम कोशिश करेंगे कि हम सही इंसान बन जाएंगे तो उसमें मेरे ख्याल में सबसे पहले भी कैरेक्टर, और उसके बाद हौसले, हिम्मत, और उसके बाद किरदार, ये किरदार के बाद उसके हिम्मत, और उसके बाद ये जो कमिटमेंट है, जो अज़म है और इस्तक़लाल है, उसमें अगर हम वो चीज़ें अपने आप में पैदा करेंगे तो मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी बात होगी, बहुत बड़ा इनकलाब आ जाएगा. तो इन्हीं ख्यालों के साथ मैं आप सबों का शुक्रिया अदा करता हूँ. मुझे लगता है कि अच्छी बातें हमने शेयर किए हैं, मुझे भी मज़ा आया, शायद आपने भी इसका लुत्फ़ उठाया होगा. आप सबों का फिर एक बार मैं शुक्रिया अदा करता हूँ. थैंक यू वेरी मच. Thank you sir, thank you for such a lovely session.